नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बिश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली अल्लाहुम्मा इन्फ़अनी बिमा अल्लमतनी व अल्लिमनी मा यंफ़अनी व ज़िदनी इल्मा अल्लाहुम्मा अरिनल हक़्क़ हक़्क़न वरज़ुक़ना इत्तिबाअहू व अरिनल बातिला बातिलन वरज़ुक़ना इज्तिनाबहू रब्बी यस्सिर वला तुवस्सिर वतम्मिम बिल खैर व बिका नस्तईन या फत्ताहु या अलीम अल्लाहुम्मा फ़क़िहना फ़िद्दीन अल्लाहुम्मा क़व्वीना फ़िद्दीन रब्बी ज़िदनी इल्मा आमीन या रब्बल आलमीन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। इंशाल्लाह आज हम सूरह अन्निसा की आयत नंबर 5 स्टार्ट करेंगे इंशाल्लाह। और इससे पहले हमने 4 आयतें मुकम्मल की। पहले में हमने देखा अल्लाह सुब्हानहू ताला जब एक सोसाइटी कायम कर रहे हैं तो उसके लिए क्या ज़रूरत है, किस चीज़ की ज़रूरत है, तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के तकवे की ज़रूरत है ना। हमने पहली आयत में देखा था कि अल्लाह का तकवा होगा तो रहमी रिश्तों में भी क्या होगी, इंसाफ रहेगा, अदल रहेगा। और फिर उसके बाद जो आपस के मामलात हैं, जो माशरती मामलात हैं, उसमें भी इंसाफ रहेगा अगर तकवा होगा। तो अल्लाह सुब्हानहू ताला ने याद दिलाया कि तुम सब एक ही नस्ल से हो, तुम सब आदम और अम्मा हव्वा की औलादे हो, तो आपस में क्या करो, तकवे से, अल्लाह के खौफ से, अल्लाह के डर से काम लो, ताकि तुम एक दूसरे के साथ ज्यादतियां ना करो। फिर अल्लाह सुब्हानहू ताला ने आयत नंबर 2 में यतीमों के बारे में, जो कमजोर तबकात हैं उसमें औरतें आ गई, बच्चे आ गए, यतीम आ गए, ठीक है। तो यतीमों के ताल्लुक से फरमाया कि यतीम बच्चों को जो माल अल्लाह सुब्हानहू ताला उनके हक में मतलब जो उनके वालिदैन के इंतकाल के बाद अल्लाह ने उनके हक में जो माल छोड़ा है और वो उनकी प्रॉपर्टी है, उनकी मिल्कियत है, उसको चेंज मत करो, एक्सचेंज मत करो। अपना बुरा बुरा माल मिलाकर उनका अच्छा अच्छा माल ना ले लो। यानी अगर तुम उनकी कोई अच्छी चीज देखो तो तुम ये कहो कि गिनती तो पूरी कर दी हमने उसकी, मोटी मोटी बकरियां क्या कर लेते थे, ले लेते थे, और अपनी लागुर और कमजोर सी बकरियां जो होती थी वो उसमें डाल देते थे। तो इस तरीके से खयानतें करते थे जो उनके वली बन जाते थे। तो अल्लाह ने कहा कि ये तुम्हारा खबीस माल है, और उन लोग के, उनके वो जो यतीम बच्चे हैं उनके पाक मालों से अपने माल को तब्दील ना करो और उनके मालों को अपने माल में मिलाकर मत खा जाओ। ये क्या है, कबीरा गुनाहों में से है, बड़े गुनाहों में से। फिर अल्लाह सुब्हानहू ताला ने यहाँ पर तीसरी आयत में बताया कि यतीम जो बच्चियां हैं, अगर तुम उनके साथ उनके हुस्न जमाल, उनके माल और किसी दुनियावी गर्ज से तुम उनसे निकाह करते हो और फिर उनको क्या करते हो, उनके साथ नाइंसाफी या ज्यादतियां करते हो, तो इससे बेहतर है कि तुम और दूसरी औरतों से निकाह कर लो, यतीम बच्चियों को छोड़ दो। तुम उनके वली ही बने रहो, उनसे तुम्हें निकाह करने की जरूरत नहीं है। क्योंकि क्या होगा, तुम उनके साथ नाइंसाफी करोगे और अल्लाह के बारगाह में पकड़ होगी तुम्हारी। तो बेहतर है तुम दूसरी 2 या 3 या 4 औरतों से निकाह कर लो। एट अ टाइम तुम 4 औरतें मैक्सिमम, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जितनी बीवियां रखने की इजाजत नहीं। हाँ, तो उस जमाने में, उस दौर में लोग 10-10 20-20 बीवियां रखते थे, तो अल्लाह ने एक लिमिट लगा दी, एक हद बांध दी कि बस 4 से ज्यादा नहीं। और वो भी इस शर्त पर, उसकी कंडीशन ये है कि अदल होना चाहिए। अगर अदल ना हुआ तो फिर एक ही रखो, एक ही से निकाह करो, और तुम्हें दूसरी फिर तीसरी या चौथी करने की जरूरत नहीं है। और अदल कैसे होता है, देखिए अदल जो होगा ना, अददी चीजों में होगा। अददी चीजें यानी जिनको आप गिन सकते हैं। अब दिल की मोहब्बत तो ऐसा होता है कि किसी एक की तरफ, लेकिन अक्सर ये होता है कि इंसान का दिल जिस तरफ झुकता है तो वो क्या करता है, ज्यादा उसके लिए करना चाहता है। तो अल्लाह सुब्हानहू ताला ने इसलिए मना फरमा दिया कि अगर तुम अदल नहीं कर सकते तो सिर्फ एक ही औरत से निकाह करो। अदद अदद के ताल्लुक से, यानी अगर कोई चीज तुमने इसको इतना माल दिया तो इसको भी इतना माल दोगे, इसको इतनी खाने की चीजें दी तो इतना रिस्क उसको भी दोगे। तो ये तमाम चीजों में आप क्या कर सकते हैं, काउंटिंग कर सकते हैं। और जिस चीज को काउंटिंग नहीं कर सकते, मोहब्बत को इंसान काउंट कर सकता है, नहीं कर सकता। और इंसान का, हर इंसान का मामला ऐसा होता है कि वो किसी से की तरफ ज्यादा झुकता है और किसी की तरफ नहीं झुकता है। तो अल्लाह ने कह दिया कि ये मामला, दिल का जो मामला है उसके अंदर तो कोई पकड़ नहीं है, लेकिन जो जाहिरी मामलात है, जो अददी मामलात है, जो काउंटिंग वाले मामलात है, उसके अंदर तुम्हारी पकड़ होगी अगर तुमने अदल ना किया। हाँ,
اور عدل کرتے ہو تو 2 بھی کر سکتے ہو، 3 بھی کر سکتے ہو، 4 بھی کر سکتے ہو۔ اگر ان سب کی بھی استطاعت نہیں رکھ سکتے اور تم نکاح ہی کرنا چاہتے ہو تو تمہاری باندیاں ہیں، کیونکہ ان کا مہر کیا ہوتا تھا، کم ہوا کرتا تھا آزاد عورتوں سے، تو تم ان سے نکاح کر سکتے ہو۔ پھر اللہ نے فرما دیا کہ یہ زیادہ قریب ہے کہ تم جھک نہ جاؤ کسی ایک عورت کی طرف، زیادہ تمہارا میلان نہ ہو جائے، زیادہ نہ جھک جاؤ اور بے انصافی نہ کر بیٹھو، اسی لیے ایک عورت ہی ٹھیک ہے۔ پھر کیا فرمایا کہ جن عورتوں سے بھی نکاح کرو، چاہے یتیم ہو، چاہے وہ آزاد عورتیں ہوں، چاہے وہ تمہاری باندیاں ہوں، جس کو بھی تم نے نکاح میں لیا اس کا مہر تمہیں خوشی خوشی دینا ہے، ایک جبر سمجھ کر اور ایک وہ سمجھ کر نہ دیا جائے، بوجھ سمجھ کے، بلکہ ایک ذمہ داری کو خوشی نہلتن، خوش دلی کے ساتھ دیا کرو۔ نہلا ہم نے آپ کو یہ بھی بتایا تھا، نہل کس کو کہا جاتا ہے، شہد کی مکھی کو، جس طرح سے وہ خوشی خوشی سے اپنا شہد دوسروں میں تقسیم کر دیتی ہے اور جن پھولوں سے رس چوستی ہے ان کو بھی فائدہ پہنچاتی ہے، تو اس طرح سے فائدہ پہنچانے کی غرض سے اور نیت سے تم خوش دلی سے ان کے مہر ان کو دو۔ ہاں البتہ اگر وہ چھوڑ دیں، اگر وہ ہی نہ لینا چاہیں، یا وہ معاف کر دیں، یا کچھ حصہ معاف کر دیں پورا، یا 50%، یا جتنا وہ معاف کرنا چاہیں وہ کر دے، تو پھر تم اسے خوشی خوشی سے لے سکتے ہو، اسے کھا سکتے ہو۔ اب انشاءاللہ ہم آج کی آیت پہ بڑھتے ہیں، آیت نمبر 5 پر۔ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے اس آیت میں کیا فرمایا ہے کہ جو بے وقوف ہیں ان کو ان کے مال نہ دو جب تک کہ وہ عقل والے نہ ہو جائیں۔ ایک تو دیکھیں اس کے اندر یتیم بھی آتا ہے، کچھ اسکالرز کا یہ ماننا ہے کہ اس کے اندر یتیموں کی بات آئی ہے۔ یہ یتیم جو ہے کیسے ہوں گے؟ اگر چھوٹے بچے ہیں، ٹھیک ہے، یتیم تب تک ہوتا ہے جب تک کہ وہ بلوغت کو نہ پہنچ جائے، ٹھیک ہے۔ کوئی بچہ ہے ابھی بلوغت کو نہیں پہنچا، اس کے اندر سمجھ اور رشد نہیں آئی ہے، اور وہ چھوٹے پن میں کیا ہو گیا، یتیم ہو گیا، اس کے باپ کا انتقال ہو گیا۔ خاص طور پر باپ کا انتقال کو ہی شریعت میں یتیمی کہا جاتا ہے۔ اب وہ بچہ جس کا باپ انتقال کر چکا ہے اور وہ ابھی بالغ نہیں ہوا ہے، تو وہ کیسا ہے؟ اگر وہ ناسمجھ ہے، اس کے اندر اتنی عقل نہیں ہے کہ اپنے مال کا حساب کتاب کر کے اس کا صحیح استعمال کر سکے، تو اس کو اس کا مال ریٹرن مت کرو، اس کو ابھی اپنی کسٹڈی میں رکھو اور اسے سنبھال کر رکھو۔ تو کچھ اسکالرس کا یہ کہنا ہے کہ یتیموں کو نہ دو، کچھ اسکالرس کا کہنا ہے کہ چھوٹے بچوں کو بھی، چاہے تم زندہ ہی کیوں نہ ہو، چھوٹے بچے جو ہوتے ہیں ان کو وہ ذمہ داری مت دو مال کی کہ جس سے وہ اڑا دیں اور ان کو سمجھ نہ ہو کہ انہوں نے مال کو ضائع کر دیا۔ اس کے اندر اور بھی ایسے بچے بھی شامل ہیں کہ وہ بچے جو کہ فضول خرچ ہوتے ہیں، جو غلط راہ میں پڑ گئے ہیں، تو ایسے بچوں کو بھی مال نہ دو۔ اور کچھ اسکالرس کا یہاں پر ماننا یہ ہے کہ بیویاں اس کے اندر آتی ہیں، کہ بیویاں جو ہیں وہ سفہا میں ہیں، بے وقوفوں میں سے ہیں۔ اور وہ کون سی بیویاں؟ وہ بیویاں نہیں جو کہ مطلب مال کا صحیح استعمال جانتی ہے، بلکہ وہ بیویاں جو اسراف کرتی ہیں، فضول چیزوں میں مال کو خرچ کرتی ہیں۔ تو یہاں پر کہا گیا ہے بے وقوفوں کو ان کا مال نہ دو۔ ہم لفظی ترجمہ کرتے ہیں انشاءاللہ، پھر دیکھیں گے اس کی تشریح کو۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ولا تؤتوا السفهاء اموالکم التي جعل اللہ لکم قیاما وارزقوہم فیها واکسوہم وقولوا لهم قولا معروفا۔ اب یہاں پر اللہ سبحانہ و تعالیٰ فرما رہے ہیں ولا، و سب سے پہلا ورڈ ہے واو۔ واو کیا ہے؟ حرف عطف ہے، حرف عطف، کوآرڈینیٹنگ کنجنکشن۔ کوآرڈینیٹنگ کنجنکشن، واو کا ترجمہ ہوگا اور، اردو میں، اور انگلش میں ہوگا اینڈ۔ آپ لوگ دیکھ رہے ہوں گے ہم نے اب تک 5 آیتیں مکمل کر لی، اور اس میں جتنے بھی واو آئے ہیں اب تک سارے کے سارے حرف عطف آئے ہیں جن کا ترجمہ اور ہے، اینڈ ہے۔ ابھی تک ہم نے قسم والا واو نہیں پڑھا ہے جو کہ حرف جر ہم نے شروع میں گرامر میں دیکھا تھا، جب وہ آئے گا انشاءاللہ تب ہم پڑھیں گے۔ اور واو کا ترجمہ یہاں پر کیا ہے؟ اردو والا اور انگلش میں اینڈ۔ اور لا تو، اب یہ دونوں ملا کر یہ کیا ہے؟
नेगेटिव इम्पेरेटिव, नेगेटिव इम्पेरेटिव, नेगेटिव इम्पेरेटिव यानी ऑर्डर है, कमांड है, लेकिन मना किया गया, इसमें डोंट्स में आएगा, तो इसको कहेंगे हम हुक्मे नहीं, हुक्मे, बेटे हुक्मे नहीं। तो अल्लाह सुब्हानहू तआला यहाँ पर किसी काम को करने को मना कर रहे हैं। देखिए हमने क्या देखा था कि सूरह निसा कौन सी सूरह है, मदनी सूरह है ना, और मदनी सूरह क्या होते हैं, मदनी सूरत का टॉपिक होता है कमांडमेंट्स, ऑर्डर्स, हुक्म। अब वो हुक्म करने के लिए होगा या ना करने के लिए होगा, अल्लाह किसी चीज को करने के लिए कहेंगे या किसी चीज से रोक देंगे। तो देख रहे हैं हम पहली आयतों से अल्लाह सुब्हानहू तआला कुछ ना कुछ करने का हुक्म दे रहे हैं या कुछ किसी चीज से रोक रहे हैं कि यतीम का माल ना खाओ, निकाह कर लो, और अदल करो, और नाइंसाफी ना करो, एक तरफ ना झुक जाओ, ये सारी चीजें करने या ना करने का हुक्म दिया जा रहा है। ठीक है, तो यहाँ पर कमांडमेंट्स हैं और ऑर्डर्स हैं। ठीक है, तो नेगेटिव इम्पेरेटिव यानी हुक्म नहीं, अल्लाह सुब्हानहू तआला ने यहाँ पर मना किया है किसी काम को करने से। अब वो क्या काम है, हम पहले इसको देखते हैं लफ्ज को। ला तू तू, व और ला, ला का तर्जुमा क्या होता है, नहीं, नॉट, और यहाँ पर डोंट में आएगा, डोंट क्योंकि हुक्म है ना, नॉट नहीं। तू, इसके रूट लेटर है हमजा, ता, या, हमजा, ता, या, अता करना, देना। ठीक है, अभी हमने पिछली आयत में क्या पढ़ा था, व आतू सदुकातिहिन्ना, है ना, हमने पढ़ा था कि दे दो। अभी यहाँ पर अल्लाह सुब्हानहू तआला क्या कह रहे हैं, नहीं दो, मत दो। तो हमजा ता या अता करना या देना, देने का तर्जुमा आएगा। और हम इस वर्ड को पूरा वो करते हैं डिसेक्ट। व और ला नहीं, ता तुम, ता मतलब तुम, और वाव अलिफ किसके लिए आता है, प्लूरल के लिए आता है, जमा के लिए, जमा, जमा मुजक्कर प्लूरल मेल के लिए आता है। वाव अलिफ का तर्जुमा क्या होगा, सब, तुम सब, तुम सब, यू ऑल। ठीक है, नहीं तुम सब, और बीच में क्या बच गया हमारा, हमजा, ता, या। अब आप कहेंगे कि या कहाँ गया, तो या क्या है, हरफे इल्लत है। हरफे इल्लत किसको कहते हैं, वीक लेटर को कहते हैं। हमजा, वाओ, या, तीन हुरूफ ऐसे हैं अरबी जबान में जो वीक हैं। वीक यानी कमजोर हैं, जिनको इल्लत कहा जाता है। अरबी में इल्लत किसको कहा जाता है, बीमारी को, कमजोरी को। ठीक है, इंसान बीमारी में कमजोर हो जाता है ना। तो अलिफ वाव या तीन कमजोर लेटर्स हैं जो कि क्या होते हैं, कभी कभी वर्ड में से गायब हो जाते हैं या फिर एक दूसरे की जगह को तब्दील करते हैं। अलिफ की जगह वाव, वाव की जगह या की जगह अलिफ, ऐसे भी हो सकता है, या पूरी तरह से वर्ड में से गायब भी हो सकता है। तो यहाँ पर तर्जुमा किस तरह होगा, रूट लेटर हमारा होगा हमजा ताया, अताया, और ये ता है शुरू में और एंड में है वाव अलिफ। ता का तर्जुमा हो गया तुम, यू। ठीक है, और हमजा ताया यानी दे दो, दो सॉरी इंग्लिश में लिख, दो या दे दो, वाव अलिफ सब, तुम सब, तुम सब दे दो, तुम सब दे दो, क्या दे दो, और ला आ गया तो तुम सब नहीं दो, तुम सब मत दो। ठीक है, डोंट गिव, डू नॉट गिव, यू ऑल डू नॉट गिव। व और ला नहीं, ता तुम, वालिफ सब, अता या अता करो या दो, और नहीं तुम सब दो, असुफहा। अच्छा, आप लोगों को ये वर्ड समझ आ गया ना, ये क्या है, हुक्मे नहीं, यानी कमांड है, हुक्म है, नेगेटिव हुक्म है, यानी नहीं किया जा रहा है, मना किया जा रहा है, इसीलिए उसको हम नेगेटिव इम्पेरेटिव कहते हैं, हुक्मे नहीं कहते हैं। कि हुक्म तो है लेकिन नहीं में है, मना में है। वह और ला नहीं, ता तुम, वाले सब, अताया अता करो या दो, और नहीं तुम सब दो, असुफहा। अब ये वर्ड कैसे शुरू हो रहा है, अल से शुरू हो रहा है। तो अल से शुरू होने वाला हर वर्ड क्या होता है, इस्म होता है, नाउन होता है। ठीक है, अब सुफहा जो है, इसके रूट लेटर है सीन, फा, हा, सीन, फा, हा। सुफहा कहा जाता है बेवकूफ को, किसको कहा जाता है, बेवकूफ को।
ہم نے سورہ بقرہ میں یہ ورڈ پڑھا تھا جب ہم اس کی آیتیں پڑھ رہے تھے، قبلہ تحویل کی آیتیں پڑھ رہے تھے، کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے کہا کہ یہ لوگ ایمان والوں کو بے وقوف سمجھ رہے ہیں کہ کبھی ادھر قبلہ پڑھتے ہیں، کبھی ادھر پڑھتے ہیں، ادھر منہ کر کے نمازیں پڑھتے ہیں، تو یہ لوگ بے وقوف ہیں۔ اللہ نے کیا کہا؟ نہیں نہیں، ہم یہ مسلمان بے وقوف نہیں ہے، بلکہ جو کہہ رہے ہیں وہی بے وقوف ہے۔ اچھا چلیں، ٹھیک ہے، خیر۔ سین فا ہا، اس کا سنگولر ہے سفیہن۔ سفیہن، سفی مطلب ایک، ایک بے وقوف، ون فول، سفیہن۔ اور یہاں پر ہے سفہا، پلورل فارم ہے، جمع ہے، جمع ہے تو مطلب بے وقوفو، ٹھیک ہے، بے وقوفو۔ سفیہن کا پلورل ہے، جمع ہے سفہا، سفہا پلورل ہے، اور سفی واحد ہے، سنگولر ہے، یہ سنگولر ہے، یہ پلورل ہے۔ سین فہا اس کے روٹ لیٹر ہے، اور اس کا ترجمہ ہوگا بے وقوفوں۔ فولش، فولش، بے وقوفوں کو۔ اور لا نہیں، تا تم، واؤلی سب، حمزہ تا، یا عطا کرو یا دے دو، السفہاء بے وقوفوں، یا پھر ہم نادانوں کا بھی ترجمہ کر سکتے ہیں، نادانوں، جن کو ابھی عقل اور شعور نہیں آیا ہے، یا جو عقل شعور رکھتے ہی نہیں ہے، بے وقوف ہیں، ٹھیک ہے، مجنون ہے، ان کا دماغ، مطلب ان کو اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے عقل فراہم ہی نہیں کی، تو ایسے لوگ مجنون جو ہیں ان کو بھی اس میں کاؤنٹ کیا گیا ہے، یتیم بچوں کو بھی کاؤنٹ کیا ہے، اور عام بچوں کو بھی کاؤنٹ کیا ہوا ہے۔ وہ اور لا نہیں، تا تم، والی سب، عطا کرو، دو نہیں تم سب دو، السفہاء نادانوں کو، اموالکم، اموالکم، دو ورڈز ہیں، اموال پلس کم، اموال کے روٹ لیٹر ہیں میم واو لام، اور یہ ہے مال کی جمع، مال کا پلورل ہے اموال، یعنی ویلتھ، اور اردو میں ترجمہ ہم مال ہی کہیں گے، مال۔ اور یہاں پر کیا آ رہا ہے؟ کم، کم کیا ہے؟ اٹیچ پروناؤن ہے، جڑا ہوا ہے، اسی لیے اٹیچ پروناؤن ہے، ضمیر متصل ہے، تو یہاں پر کم کا ترجمہ کیا ہوگا؟ یو آل، تم سب، تمہارے، یور، یور، تمہارے، یور، تمہارے، ٹھیک ہے، تمہارے مال، یور ویلتھ، اپنے مال، یا اپنے بھی ترجمہ آپ کر سکتے ہیں، اپنے یا تمہارے۔ و اور لا نہیں، تا تم، والی سب، عطا کرو یا دو، السفہاء نادانوں کو، اموال مال، کم تمہارے مال، اپنے مال، التی، التی، اب ہم نے الذی ایک ورڈ پڑھا تھا، الذی، ٹھیک ہے، الذی ایک ورڈ پڑھا تھا، اس کا ترجمہ ہم نے کیا کیا تھا؟ وہ جو، وہ جو، ٹھیک ہے، وہ جو، دون ہوں۔ التی بھی سیم ترجمہ رکھتا ہے، یہ ہے اس میں موصول، اس میں موصول، ٹھیک ہے، اس میں موصول اس کو کہا جاتا ہے، الذی، التی کو، الذی میل ہے، التی فیمیل ہے، یہ ہے ریلیٹو پروناؤن، کیا ہے؟ ریلیٹو پروناؤن۔ کہاں لکھیں ہم ریلیٹو پروناؤن؟ بات کو ریلیٹ کرنے کے لیے، بات کو جاری کرنے کے لیے استعمال ہوتا ہے، وصل پیدا کرنے کے لیے، موصول کا مطلب ہوتا ہے وصل پیدا کرنا، واسطہ پیدا کرنے کے لیے، ٹھیک ہے، ریلیٹ کرنے کے لیے، تو یہاں پر
اس میں موصول موصول. التی، وہ جو، وہ جو، التی وہ جو. وچ، وچ کا ہم یہاں پر ترجمہ کر سکتے ہیں وہ جو، وچ. ٹھیک ہے، کیا ہے یہ؟ الذی کا فیمیل ہے، الذی میل ہے اور اللتی فیمیل ہے. اس میں موصول ہے الذی میل. ترجمہ بالکل سیم ہوگا، جیسے ہم کہتے ہیں نا ہو مطلب وہ، اور ہاں مطلب بھی وہ، لیکن وہ کون؟ یہاں پر وہ مرد، اور ہاں مطلب وہ عورت. ٹھیک ہے، اسی طرح الذی مطلب وہ جو، اللتی مطلب وہ جو، اور یہ کون ہے؟ میل ہے الذی، اور اللتی جو ہے فیمیل ہے. ترجمہ دونوں کا سیم ہے، وہ جو یا وچ یا the one who. ٹھیک ہے. اب یہ جو اللتی ہے یہ فیمیل ہے نا، تو کس کے لیے آ رہا ہے یہ؟ اموال کے لیے آ رہا ہے. اموال فیمیل ورڈ ہے، اموال فیمیل ورڈ ہے. اب اس کے اندر بھی ایک رول ہے، ایک رول ہے. کیا رول ہے؟ کہ دیکھیں ہم نے دیکھا تھا کہ جو بھی میل ہوتے ہیں نا، میل، ان کی جمع جو ہوتی ہے اونا اینا پر ختم ہوتی ہے. اونا اینا واو الف کو بھی چھوڑ دیتے ہیں. اور فیمیل کی جمع کائے پہ ختم ہوتی ہے؟ آتن آتن پر. فیمیل جب جمع بنیں گے تو یا تو اونا اینا پہ ختم ہوں گے میل جو ہوں گے، اور فیمیل جو ہوں گی آتن آتن پر ختم ہوں گی، مکمل ہوں گی. ہاں البتہ اگر کسی بھی ورڈ کو آپ دیکھیں کہ وہ اونا اینا یا آتن آتن پر ختم نہیں ہو رہا لیکن پھر بھی وہ جمع ہے، تو ایسی جمع کو ہم فیمیل جمع کہتے ہیں. کیسی جمع کہتے ہیں؟ فیمیل سنگولر، فیمیل، فیمیل جمع کہتے ہیں. ٹھیک ہے. اب یہاں پر آپ دیکھ رہے ہیں اموال جو ہے، کیا کیا ہونا چاہیے تھا؟ مال. مال، مال کی جمع یا تو مالونا یا مالینا ہونا چاہیے تھا، یا مالاتن یا مالاتین ہونا چاہیے تھا. نہ ہی اونا آ رہا ہے آخر میں، نہ اینا آ رہا ہے، نہ آتن آ رہا ہے، نہ آتین آ رہا ہے. تو کیا بن گیا؟ یہ تو ٹوٹ پھوٹ گیا نا، مال ورڈ ہی ٹوٹ پھوٹ گیا، اموال بن گیا. اسی طرح ابھی ہم نے کیا کہا تھا؟ سفیہن. سفیہن کی جمع کیا ہونا چاہیے؟ سفیہونا سفیہینا، یا سفیہاتن سفیہاتن. لیکن ایسی کوئی جمع نہیں بن رہی، ایسا کوئی پلورل نہیں بن رہا، یہ تو کچھ اور ہی بن جا رہا ہے نا؟ بالکل الگ ٹوٹا پھوٹا سا پلورل بن رہا ہے. تو ایسے پلورل جو بالکل ٹوٹے پھوٹے ہوں گے اور اس کے آخر میں اونا اینا یا آتن آتن نہیں آئے گا، تو ایسی جمع کو ہم کیا کریں گے؟ فیمیل مانیں گے. کیا مانیں گے؟ فیمیل پلورل مانیں گے، فیمیل والی جمع مانیں گے. تو یہ رول یاد رکھ لیجئے، جس بھی جمع کے آخر میں اونا اینا آتن آتن نہیں آئے گا، پلورل جمع اونا اینا آتن آتن، آتن یا آتن، یہ اگر کیا ہوگا؟ نہیں ہوگا، تو وہ جمع کیا ہوگی؟ فیمیل. فیمیل بھی ہوگی اور اس کو واحد بھی مانیں گے، سنگولر بھی مانیں گے. ٹھیک ہے. خیر اس چیز کو دیکھ لیں کہ وہ سنگولر بھی مانی جائے گی، اور سنگولر بھی مانی جائے گی اور فیمیل بھی مانی جائے گی. حالانکہ وہ کیا ہے؟ پلورل ہے، جمع ہے. لیکن چونکہ اس کے آخر میں اونا اینا آتن آتن نہیں آ رہا، تو ہم اس کو سنگولر بھی مانیں گے اور فیمیل بھی مانیں گے. ٹھیک ہے. سنگولر بھی مانیں گے، فیمیل بھی مانیں گے. یہ عربوں نے اپنا قانون بنایا ہے، یہ ان کا قانون ہے. کسی بھی لینگویج کو پڑھتے ہیں ہم، جب کسی دوسرے کی لینگویج کو، تو ہم کو ان کے رولز کے، ان کے مطابق چلنا پڑتا ہے. ہم اپنے قوانین، اپنے قواعد، اپنا گرامر نہیں بنا سکتے. یہ ان کا گرامر ہے جو ہم کو ماننا پڑے گا. ٹھیک ہے. تو یاد رکھ لیجئے ایک جملہ: ایسی جمع جس کے آخر میں اونا اینا آتن آتن نہیں ہوگا،
تو وہ سنگولر فیمیل ہوگی، واحد مؤنث ہوگی. ٹھیک ہے، واحد مؤنث ہوگی، سنگولر فیمیل ہوگی. ایک منٹ ہم جوائن کرتے ہیں. جی کسی کا کوئی سوال ہے تو ہینڈ ریز کر دیں. کلاس ہماری مکمل ہو گئی، جن کو لیو کرنا ہے وہ لیو کر سکتے ہیں انشاءاللہ. ناہید آنٹی آپ سنانا چاہ رہے تھے نا؟ جی انشاءاللہ. جی پہلے میں شروع کرتا ہوں انشاءاللہ. جی آپ جو شروع کی 3 آیتیں ہیں وہ ہمیں سنا دیجئے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. یا ایھا الناس، اے لوگو، اتقوا، ڈرو، ربکم الذی، اس رب، اپنے رب سے، جس نے خلقکم، پیدا کیا تم کو، من نفس، جان سے، من سے، نفس جان، واحدۃ ایک، وخلقا، اور پیدا کیا، منہا، اسی سے پیدا کیا، منہا، اس کا جوڑا، اس ہاں سے اس کا جوڑا. منہا، ہاں منہا، اسی سے، زوجہا، اس کا جوڑا، وبثا، اور پھیلا دیے، منہما، ان دونوں سے، رجالا، بہت سے مرد، کثیرن، بہت سے، ونساء، ونساء، اور عورتیں. واتقوا اللہ الذی، ڈرو اس اللہ سے جس کے بارے میں تساءلون، تم سوال کرتے ہو، بھی، اس سے، تم والارحام، سب ایک دوسرے سے سوال کرتے ہو. تم ٹھیک سب ہے. ایک دوسرے سے سوال کرتے ہو، بھی، ساتھ اس کے، والارحام، اور قرابت والوں سے. جی ان اللہ، بے شک اللہ، کانا ہے، علیکم، تم پر، رقیبہ، نگہبان. وآت الیتیمہ، دو مال یتیموں کو، اور دو یتیموں کو، اموالہم، ان کے مال، ولا، اور نہ، تتبدلوا، تم تبدیل کرو، الخبیثہ، خبیث سے، بالطیب، ناپاک سے پاک، ولا، اور نہ، تاکلوا، تم کھاؤ، اموالہم، ان کے مال، الی، طرف، اموالکم، اپنے مالوں کے ساتھ. انہو، بے شک وہ ہے، کانا ہے، خوبن، گناہ، کبیرہ، بہت بڑا. ٹھیک ہے. وَإِن خِفْتُمْ، اور اگر ڈر ہو تمہیں، اللہ کے نہ تقسطوا، تم انصاف کر سکو گے، فی الیتیمہ، یتیموں کے بارے میں، فانکحوا، پس تم نکاح کرو، ما جو پسند ہو، جو خوش کرے تمہیں، جو جی، پسند ہو تم کو. جو پسند ہو، لکم، تمہیں، من النساء، عورتوں میں سے، مثنا، دو دو، وثلاثا، اور تین تین، ورباع، اور چار چار. فإن خفتم، پھر اگر تمہیں ڈر ہو، اللہ کہ نہ، تعدلوا، تم انصاف کر سکو، واحدۃ، پس ایک ہی ہے، او، یا، ما، جو، ملکت ایمانکم، تمہارے داہنے ہاتھ میں سے ہے، ذالکا، یہ، ادنا، زیادہ قریب ہے، اللہ کے نہ تعالو، تم جھکو. اور پڑھتی جو. جی بس یہ لاسٹ والی ہے نا، پھر آج والی تو انشاءاللہ نیکسٹ اس میں سنیں گے. ٹھیک ہے. وآتوا النساء، اور دو عورتوں کو، صدقاتہن، ان کے مہر، نحلہ، خوشی سے، فإن، پھر اگر، طبنا، توبہ اور طبنا خوشی سے نا، خوشی سے چھوڑ دیں. ہاں، فإن تابنا، فإن تابنا، اگر وہ چھوڑ دیں، لکم، تمہارے لیے، وہاں توبہ پسند تھی اور طبنا ہے خوشی سے. ٹھیک ہے. جی اور نحلہ بھی خوشی سے. فإن تابنا، جی اگر وہ چھوڑ دیں، لکم، تمہارے، چھوڑ دیں، خوشی سے چھوڑ دیں، لکم، تمہارے لیے، ان شیئن، کل اپنے ان کا کچھ بتایا تھا ڈیٹیل سے، وہ مجھے سمجھ میں نہیں آیا تھا. انشئین، کچھ نہیں، بھی، وہ تو کچھ دنیا بھی کو ہے، وہ کھلاتی. تو مجھے پتا ہے، جی لیکن جی ان کا اپنے ساکن ان ہم کا نے کچھ کہا اور تھا بھی. ان کا الگ سے ترجمہ ہوتا ہے اباؤٹ یا سے. اچھا ٹھیک ہے. ٹھیک ہے.
अन का ये तो तर्जुमा से होता है पता ना, है। अन अन से के दो तर्जुमे, शay'in अबाउट भी कुछ भी। होता है और जी। फ्रॉम भी होता है ना, अच्छा, तो मैं उसमें कुछ वो तर्जुमा ये नहीं कह रही दिया थी, गया। शायद कोई डिफरेंट कोई चीज बताई थी। नहीं नहीं नहीं, बस वही अच्छा, के उसका असल तर्जुमे कुछ और हैं, लेकिन यहाँ पर अन शैइन को दोनों को मिला के हम कहेंगे हाँ, कुछ कुछ भी। कुछ भी से, मिनहु इसमें से, नफ्सन, नफ्सन, खुद, खुद अ, ही, खुद यानी ही, अपने आप खुद ही। फकुलूहु, हाँ खुद ही, फकुलूहु, बस खाओ इसको, हनियम खुश, हनियम मारिया, खुशी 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 से, हाँ, खुशी खुशी, हनिया मरिया, मजेदार और खुश खुशगवार और तरीके खुशी से, खुशी, या हम कह सकते ये हैं हनियम खुशी खुशी। खुशी और मरिया मजेदार, हाँ, खुशी बिल्कुल। खुशी से, ठीक है। और चलिए, ये भी बारक। आयत सुना दो। आज की, जी। जी सुना दीजिए। वला होना, तुम दो, असुफहा, बेवकूफों को, अम्वालकुम, उनके माल, अल्लती, वो अपने जो, माल। अपने माल, सॉरी अपने माल, अल्लती, वो जो, जअलल्लाहु, बनाया है अल्लाह ने, लकुम, तुम्हारे लिए, क़यामन, जिंदगी गुजारने का जरिया, वर्ज़ुक़ूहुम, और दो उनको, रिस्क दो उनको, फीहा, इसमें से, और वक्सुहुम, और पहनाओ उनको, वाकुलु, और कहो, लहुम, उनके लिए, कौलन मारूफा, अच्छी बात। अच्छी बात, भली बात। ठीक है, माशाल्लाह, बारकल्लाहु फीकुम, जी अल्लाहुम्मा सर। ज़िद फज़िद। चले, और किसी का और कोई सवाल है, कोई कुछ पूछ जी। शुक्रिया अब चले, ठीक है, फिर इंशाल्लाह कल फिर मिलते हैं इंशाल्लाह, मंडे को हम मिलेंगे। और उससे पहले आप लोग, अब कितनी आयतें हो गई हमारी, 5 आयतें हो गई। आप सब लोग ट्राई करें कि आपस में रिवीजन कर लें और इसको अच्छी तरह से पक्का कर लें, ताकि आगे जो आने वाले वर्ड्स हैं सब रिपीट होंगे, तो आप लोगों को इंशाल्लाह आसानी होगी। और फिर जब वो शेयर्स आएंगे तो उसमें थोड़ी सी कंफ्यूजन होती है, तो इससे ये होगा कि आप पहले पहले से आयतों का इंशाल्लाह रिवीजन कर लीजिए। बनती फजजाकल्लाहु खैरन कसीर। चलें, ठीक है, और किसी का कोई सवाल नहीं है तो हम वाइंड अप करते हैं। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जज़ाकुमुल्लाहु खैरन कसीरा। और जो इशू था आप लोगों का, वो हमारी तरफ भी आ रहा है, वो हमें भी ऐसे ही छोटी स्क्रीन दिखाई दे रही है। इंशाल्लाह हम कोशिश करेंगे कि हम उसको डाउनलोड करके दोबारा से अपलोड करें, और उस स्क्रीन को थोड़ा सा बड़ा करने की कोशिश हम करते हैं इंशाल्लाह। ठीक है, वो हमारी ही तरफ से हुआ हुआ है कुछ, तो वो इंशाल्लाह हम उसको सॉर्ट करने की कोशिश कर रहे हैं। ठीक है। वालेकुम फजजाकुमुल्लाहु खैरन कसीरा। हाँ, क्या क्यों चिल्ला रहे हो आप?